السلام عليكم guys and welcome to the Yasir Afridi official. آج جب لوگ ادھر سے سٹارٹ کر دیا روڈ سے دیکھتے ہیں جو بھی ہوتا ہے یار چلتے ہیں کچھ خریدتے ہیں مارکٹ سے ٹائم کم ہے اذانوں میں چلتے ہیں مارکٹ کی طرف مارکٹ کے سٹریٹ میں یہ آ چکے ہیں مارکٹ 10 منٹ ہے لینا بھی ہے پھر جانا بھی ہے توسیم کیسے رہا ہوتا ہے خواب اچھائے اگر کھاوا کس نے رہا تھا توسیم رہا تو ہم ماں کھاوا یہ دیکھو سموسے والا یار پورا مارکٹ خالی ہے کچھ نہیں مل رہا لینے کو یہ میرا ایک دوست مصور نام ہے ساری عمر لڑکیوں کا کام کیا ہے لڑکیوں کی شکایت ہے دیکھیں بس سٹروبری لے لی ہے بس آتے پھر نکلتے یہاں سے سٹروبری اوبری لے لی ہے گائز تھوڑا سا کہیں جا رہے ہیں نکلتے پھر دوست کے گھر جا رہا ہوں بیمار ہے یار بندہ گائز دوست کے پاس آ گئے تھے بٹ اندر گھر کے جا نہیں سکے کیونکہ ایک دن فیصل اور میں آئے تھے فیصل نے ان کا فلش توڑ دیا تھا فیصل فیصل نہیں سیریسلی اندر جانا مطلب اچھا نہیں تھا کہ بس ادھر ہی مل لیا اور دیکھ لیا اس کو یہ کافی تھا ابھی نکلتے ہیں فراری کو کلفی لے رہے یار ان سے ان کے بھی تھوڑی روزی وہ ہو جائے گی اور ہم بھی کچھ کھا لیں اور ہم بھی کچھ کھا لیں گے غریب عاجز ملنگ لوگ ٹھوک پی ہو سی بڑا فرستین ہم لوگ واس نہ رسی گی کا سنچر ٹھوک سے اوور کپ میرا بھائی کلفی لے لیے ہے کھاتے ہیں تھینک یو سو مچ یار گائز ابھی جا رہے ہیں تراویح کا ٹائم ہے تراویح پڑھتے ہیں ٹھیک ہے ہمارے ساتھ ہمارا ایک چھوٹا سا کزن ہے یہ یاسر اور ایک فیصل ہے کامران بھی کم عمر والی کسان کا درے رشان کو دیو یہ آئینہ کونڈا عید کا چاند نظر آ گیا چل دے تراویح کی طرف لیٹ ہے پھر آپ لوگوں کے ساتھ لوگ کو شیئر کرو لائک سبسکرائب کرو دادوا کاشف بھی ہے ہمارے ساتھ بلاگ میں یار کاشف واٹس اپ بڑی واٹس اپ واٹس اپ کیسے ہو کاشف ٹھیک ہو طبیعت ٹھیک ہے چلو چلتے ہیں تراویح ہو چکے ہیں گائز گائز یہ فیصل ہیں یہ یاسر ہیں یہ فیصل کی وہ ہے ماما ابھی میں ہوں تراویح ہو چکے ہیں نکلتے کچھ گائز سبسکرائب کیا چاہو یہ بھائی جان جوڑے کوئی نہ ہو بس سے دیتا گئی خا خا پانا شیر